आपके तवज्जुह से, मेहरबानियों से MNA भी रहा हूँ इस मुल्क का, वफाकी वज़ीर भी रहा हूँ, सेनेटर रहा हूँ और सेनेटर से रिज़ाइन करके बाहर आया हूँ। तो अगर 3 ओहदे कम उम्री में मुझे एक ही टिकट में मिल सकते हैं तो 2 सेकेंडर और प्रपोजल भी मिल सकते हैं। तो परेशान ना हो, कानूनी कार्रवाई पूरी की जाएगी। किसी सियासी जमात से आपको डिस्क्वालीफाई किया गया था कि गलत बयानी की वजह से ये तीनों को करते हैं आप? आपका सवाल टोटली गलत है, आप उसको चेक कराएं, क्योंकि जो ऑर्डर है उसमें क्लैरिटी है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं है। अच्छा, आप ऑर्डर की कॉपी भी ले लीजिएगा। जनाब अली, आप सियासी शख्सियत भी रहे हैं, सीधी बात है। अब आपका सियासी मुस्तकबिल क्या है? लोगों के जहन में ये सवाल मौजूद है और ये इंतखाबात भी गुजर गए, आम इंतखाबात, इसमें आपने क्यों हिस्सा नहीं लिया? इस सिस्टम पे एतबार नहीं था या लाने वालों पे एतबार नहीं था या कोई और मसला था, क्या था? कुछ बताएं, क्लियरिटी क्यों नहीं दे? देखिए, मेरा तो इसमें बड़ा क्लैरिटी है इलेक्शंस के ऊपर। एक तो मेरी अपनी ज़ाती मसरूफियात की आप लोगों को पता है। दूसरी चीज़ जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थी वो ये कि मेरी क्लैरिटी नहीं है कि इसकी जो मुद्दत है वो कितनी है। तो उस वजह से मैंने मुनासिब नहीं समझा। हार जीत तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन सेनेट के अंदर अगर जो भी क्वालिफाई कर जाएगा इसको, वो एक आइनी तौर के ऊपर वो 6 साल की कुर्सी है। अच्छा फैसल भाई, ये बता दें कि आपने मतलब साबिक हमारे जो चीफ हैं उन्होंने ऐलान किया था कि जिस सियासत में आप बिल्कुल हिस्सा नहीं लेंगे, तो अभी जो मौजूदा हुकूमत में बिल्कुल उनका सियासी कोई किरदार है या नहीं कुछ, या अभी भी वो सियासत में इन्वॉल्व है? सर, यहाँ चीफ जस्टिस भी होते हैं। आप कौन से चीफ की बात करें? आप भी चीफ है, मैं भी चीफ हूँ। देखिए जी, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में किसी का भी अगर आप कहेंगे कंप्लीटली कोई कनेक्शन नहीं होता, तो थर्ड वर्ल्ड कंट्री के अंदर, बल्कि अब तो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज के अंदर भी ये चीज़ें होती हैं। जब भी आपकी मुल्क की बका, सलामती और बॉर्डर लाइन की बात आएगी तो नेचुरली जिनका जो काम है वो करेंगे। इस तरह तो बहुत सारी जगहों के ऊपर हम कोर्ट्स का भी काम देखते हैं कि वो सियासी काम है जिसके अंदर कोर्ट्स भी इंटरवीन करते हैं, जहाँ जिसकी जो ज़रूरत होती है वो इंटरवीन करता रहेगा। अच्छा, आप खान साहब को बड़े जज्बाती तो लगाव था आपका खान साहब से, आप प्रेडिक्शन भी करते हैं, तो आपके ख्याल में बानी तहरीक पाकिस्तान जो कि अब सुन्नी तहत कौंसिल में तब्दील हो चुकी है, क्या मुस्तकबिल उनका मुस्तकबिल क्या, वो कब तक जेल से सियासत में क्या मुस्तकबिल है? देखिए, आज की तारीख में तो अगर आप मुझसे पूछेंगे कानूनी तौर पे और सियासी तौर पे, तो चांद पे हुकूमत बना सकते हैं सारे, और अभी तो उनके लिए कोई और चीज़ है नहीं। आगे वक्त हाल वक्त ज़रूरत पाकिस्तान में बहुत कुछ हुआ है, तो उसके तहत तो मैं कुछ भी नहीं कह सकता आपको, लेकिन एज ऑफ नाउ वो चांद पे हुकूमत बनाएं तो ज़्यादा बेहतर है। अच्छा सर, ये बताइएगा, आपने जो है वो बात की थी कि सदारत जो है वो आपको सदारती हाउस में आपने कहा था कि आपको सदर जरदारी की तरफ मानते हैं, या उनके लिए कोई पैगाम है इस मौजूदा सूरत हाल में उनको क्या करना चाहिए इमरान खान को? देखिए जी, मैंने तो जो उनको समझाया था उनको मेरी समझ आई नहीं थी, और आगे भी जो मैं समझा रहा हूँ वो उनको समझ नहीं आ रही, तो वो उनकी मर्जी है। उनका कद काट एज अ सियासी लीडर बहुत बड़ा है, तो मैं तो उन तक नहीं पहुँच सकता, लेकिन जो चीज़ें मैंने उनको उस टाइम पे कही थी वो सुन लेते, काश तो बहुत बेहतरी होती। आज भी मेरी उनसे गुजारिश ये होगी, मौला जट की सियासत छोड़ें, जमहूरी रास्ता निकालें, भंवर से निकालें अपने आप को भी, पाकिस्तान को भी, इदारों को भी और कौम को भी। अच्छा फैसल वावड़ा साहब, ये बताइएगा, आपने इलेक्शन से कबल प्रेडिक्शन की थी कि आपको सदर जो है वो जरदारी नजर आ रहे हैं, वो पूरी हो गई। अब ये बताइएगा, चेयरमैन सेनेट आपको कौन बनता हुआ नजर आ रहा है? काकड़ साहब दोबारा बन सकते हैं? और साथ ही ये बताइएगा, अली अमीन गंडापुर साहब इस वक्त जो है वो KPK में वजीर आला है, तो आपको क्या लगता है जिस तरीके से उनकी जानिब से स्टेटमेंट आ रहे हैं, क्या वो अपनी जो है वो मुद्दत KPK में पूरी कर पाएंगे? नहीं, ना वो अपनी मुद्दत पूरी कर पाएंगे। परेशानियों का टाइम रमज़ान के बाद उनके लिए शुरू हो जाएगा। जो भी 9 मई के अंदर नॉमिनेटेड हैं, कोई भी आइनी तरमीम या आर्मी एक्ट में कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो वो होनी चाहिए भी और हो भी जाएगी और होगी भी। 9 मई के अंदर किसी को स्पेयर नहीं किया जाएगा। जहाँ तक आपने सेनेट चेयरमैन की बात की, अभी तो फेवरेट हॉर्स पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट होंगे। जहाँ तक आपने काकड़ साहब की बात की, नामुमकिनात में से तो कोई भी चीज़ पाकिस्तान में नहीं है। अच्छा, जो 11 बजे ओथ ले सकता है और वही 11 बजे 11 बजे के 1 मिनट जेल भी जा सकता है, ये तो पाकिस्तान की तारीख रही है, तो उस तारीख के हिसाब से चला करें। अच्छा, ये बताएं कि आप जैसे किसी पार्टी से बिलोंग भी नहीं करते, तो क्या सिंध में ये इम्कान मौजूद है कि सेनेट के इलेक्शन के दौरान खरीदो फरोख्त भी हो सकती है? देखिए, खरीदो फरोख्त तो हमेशा पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो जनरल इलेक्शन हो या ज़मीनी इलेक्शन हो या ये इलेक्शन हो, ये तो नॉर्म रहा है। तो आज मैं आपको इस पर आके नहीं कह सकता इसके अंदर कि आज पाकिस्तान में दूध की नहरें बांध दी हैं और आइन और कानून के हिसाब से सब चीज़ चल रही।
یہ تو پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ہماری ڈیموکریسی شاید اس حد تک اس لیے بھی نہیں پہنچی کہ ہمیں 100 سال نہیں ہوئے. جن ملکوں کو 100 سال کور ہو گئے ان میں ڈیموکریسی بہتر ہے. ہمیں 100 سال سے تھوڑا ٹائم بیتا دور ہے, ہم تو شاید جو لکونے ہیں وہ ٹائملی ٹھیک ہوں گے. اچھا فیصل صاحب یہ بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کتنی دیر تک مسلم لیگ کے ساتھ رہے گی؟ 1 سال 1.5 سال؟ دیکھیں موضوعاتی طور پہ اللہ کی مدد آگے تو 2 سال ہوگی, پھر وہ خود میدان میں ہوگی, اسٹیئرنگ ویل پہ ہوگی. یہ میرا انالیسز ہے, کیونکہ ایک تو یہ حسب حال حسب ضرورت دوستی ہے. اس کے اندر پیچھے آپ نے دیکھا ہے ماضی کے اندر الیکشن کے آخری دن تک بھی کیا ہوتا رہا, اور 20 سال میں جو میاں صاحب نے زرداری صاحب کے ساتھ کیا ہے, اس کے بعد ان کے لیے بھی بڑا مشکل کام ہے کہ وہ بھول جائیں ساری چیزیں. تو یہ بے حیائی اور بے شرمی کی سیاست ہم نے ہمیشہ کی ہے پاکستان کے اندر, تو وہی اب چل رہی ہے, آگے بھی دیکھتے کب تک چلے گی. فیصل صاحب یہ بتا دیں جس پارٹی سے آپ بلانگ کرتے تھے آپ اس سے تھوڑا دور ہیں, جو لوگ اس پارٹی کو چھوڑ کر گئے تھے وہ بھی واپسی کے لیے راستے دیکھ رہے ہیں, آپ بھی اس پارٹی کی طرف آئیں گے یا کسی اور پارٹی کو جوائن دیکھیے طلب اپنی کو پارٹی بنائیں؟ میں نے تو نہ مجھے تو پارٹی سے نکالا گیا تھا سچ بات کرنے کے لیے, ٹھیک بات کرنے کے لیے, خان صاحب کو اس بھنور سے بچانے کے لیے مجھے نکالا گیا تھا. اور میں اس وقت نکلا تھا جب پاکستان تحریک انصاف آسمان پہ تھی اور خان صاحب کا قد کاٹ چاند پہ تھا. تو میں تو بہت پیک پہ جب تھے تب نکالا گیا. جو باقی وقتی بٹیرے جو آج اپنی داستانیں سنا رہے ہیں, قصے کوانیاں کر رہے ہیں عوام کے آگے کہ ہمیں یہ ہو گیا تو ہمیں یہ اس طرح کیا تو ہم مجبور ہو گئے, تو بے شرم بے حیاؤں کو اتنی حیا ہونی چاہیے کہ جیسے میں نے اہل ہونے کے بعد سیٹ پہ ریزائن کیا, کسی کا باپ بھی مجھ سے ریزائن نہیں کروا سکتا تھا. آپ کو پتہ ہے ابھی بھی جو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور پی ٹی آئی کی جڑیں بھی کاٹ رہے ہیں, ان کے خلاف بیان بھی دے کے بیٹھے ہیں, وہ کیونکہ ٹکٹ پی ٹی آئی کا تھا, میں نے ٹکٹ پی ٹی آئی کو واپس کیا. چیئرمین صاحب کا ٹکٹ تھا, میں نے واپس کیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ میرے جو اوپوننٹ تھے ان کو ہٹایا گیا, مجھے بحال کیا گیا, پھر میں نے ریزائن کیا. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اصول کی سیاست جو آج معصوم روتے ہوئے بچے جو ہیں وہ یہ نہ بتائیں کہ 9 مئی میں ان کے ساتھ کیا ہوا تو وہ ہاتھ اٹھا کے آ گئے اور وہ چھپے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ بہت کچھ ہوا. ان کو کہیں حیا یہ ہے کہ اگر تم نے خلاف بات کی ہے اور تم مانتے ہو اس کرسی سے بھی ہٹو جو تمہیں پارٹی نہیں دی تھی. تو یہ حیا اور غیرت تو ہے نہیں پی ٹی آئی کے اندر جو سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. نواز کے لیے آپ نے کہا کہ وہ بوزدار 2 ثابت ہوں گی, وہ تو بڑا اچھا جا رہی ہیں, بڑے بڑے فیصلے کر رہی ہیں صحت کے تعلیم کے میدان میں, اور بڑے بڑے پیکیجز اس نے اناؤنس کیے ہیں, وہ تو پاپولرٹی اس کی بڑھ رہی ہے. دیکھیے میں نے تو, آپ نے سر تھوڑا سا غلط کہا, میں نے یہ کہا تھا کہ صوبہ اسٹار پلس اس میں بزدار 2 نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ بہت زبردست فیصلے ہوئے. میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ نوکریاں چاند سے ملنا شروع ہو گئی ہیں, سورج آ گیا تھا تو پھر اگلے دن کے لیے نوکریاں چلی گئی ہیں. اور میرا خیال ہے کہ وہ جو تصویریں لگا رہی ہیں والد محترم کی, وہ اب آپ کو 3 ڈبے اور تھیلی اور اس میں نظر آئیں گے. بہت اچھا طریقہ کار ہے. تو آپ نے کہا کہ ان کی پاپولرٹی بڑھ گئی ہے, تو وہ سر اب آپ سے کیمرے سے ہٹ کے میں ابھی گزارش کروں گا کہ ذرا مجھے یہ بتائیں کہ پیمانہ کیا ہے. اگر ان کا گراف بڑھ گیا تو پھر تو میں آسمان پھاڑ رہا ہوں. صاحب یہ بتائیے گا کہ جی ایچ کیو میں تمام تر جو ہے وہ جی ایچ کیو میں تمام تر جو سیاسی قائدین ہیں ان کو بلایا گیا تھا, بشمول میاں صاحب بھی, وہ بھی جی ایچ کیو گئے تھے اور گلگت بلتستان کے ایشوز پر جو ہے وہ انہیں بریفنگ دی گئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی جتنے بھی قائدین ہیں ان کو جی ایچ کیو میں جا کر فیصلے کرنے چاہیے یا پارلیمان کے اندر فیصلے کرنے چاہیے؟ میں آپ کو نمبر دیتا ہوں ڈی جی آئی ایس پی آر کا, آپ ان سے رجوع کریں, وہ آپ کا فوجی سارے سوال کریں گے. میں تو مجاز نہیں رکھتا کہ جواب دے سکوں. صاحب آپ کی جو ایک بار ملاقات ہوئی تھی زرداری صاحب کے ساتھ, ایک دفعہ نہیں, آپ نے رپورٹ ایک دفعہ کی, وہ تصویر ایک دفعہ باہر آئی, 100 دفعہ ہو چکی ہے. اچھا بالکل ہوگی. یہ بتائیں کہ بھائی میں زرداری صاحب کا بیٹا بنا ہوں تو ایک دفعہ تو نہیں ملاقات کروں گا نا, 100 سے لے کے 1000 دفعہ کروں گا. یہ بتائیں کہ آصف علی زرداری صاحب آپ کی جو 100 ملاقاتیں ہوئی اور آپ نے کہا کہ اس سے تو بیٹا نہیں ہوا, کیا آصف علی زرداری صاحب نے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کرنے کی آفر کی ہے, ہاں یا نہیں؟ روزے میں ہو, سچی بتانا, ہاں یا نہیں؟ دیکھیں میری ابھی عمر ایسی ہے کہ ابھی اگر میں 2 4 اور 5 10 شادیاں بھی کرنا چاہوں تو اس کے لیے ہاں ہوگی. تو اسی طرح جب تک میری عمر ہے, جب تک تیزی چل رہی ہے اللہ کی طرف سے, ان کی طرف ہو یا کوئی اور پارٹی ہو, میں بھی ان کو ویلکم کر سکتا ہوں اور وہ بھی مجھے ویلکم کر سکتے ہیں. تو جیسے رشتے کا ایک ایج ہوتی ہے نا, ویسے سیاست کی بھی ایک ہوئی ہے, تو میری ایج ابھی کافی ہے اس کے اندر. آپ کہاں ویلکم کریں گے؟ ابھی تو میں نے گھر میں کیا تھا, آپ نے دل میں کیا ہے.
اور کوئی سوال؟ آپ نے جب آپ پی ٹی آئی میں تھے شروع میں تو اس وقت آپ نے یہ کہا تھا کہ بیرون ملک سے لوگ یہاں نوکریاں کرنے ہاں میں نے یہی غلطی کی ہے صرف سیاست کے اندر، وہی میں نے معذرت بھی کر لی تھی. اب میں کہہ رہا ہوں سب بیرون ملک سیاستدان بھی چلے جائیں گے. یہ چاند کا بار بار آپ ذکر کرتے ہیں، چاند میں تو رہنے جیسی کوئی چیز ہی نہیں. آپ دیکھیں میری والدہ اس دنیا میں نہیں رہی، وہ ہمیشہ مجھے کہتی تھی میرا بیٹا چاند جیسا لگتا ہے، تو مجھے یاد آتی ہے ان کی بات. تھینک یو جی، بہت شکریہ. تھینک یو فیصل بھائی، تھینک یو.